नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम डुड्डी, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि इस चैनल के तवस्सुत से लिबरल पार्टी पाकिस्तान का मंशूर आपके सामने बयान किया जाता है और मैं इसी मकसद के लिए वक्तन फ़वक्तन आपके सामने अपने ख़यालात का इजहार करता रहता हूँ। अज़ीज़ान मोहतरम, लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल आपका अपना चैनल है। मैं तवक्को ज़ाहिर करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और बेल आइकन को भी दबा देंगे ताकि पार्टी की तरफ से दी जाने वाली मालूमात और गुजारिशात बर वक्त आपके पास पहुँचें और आप और आपके दोस्त अहबाब और अजीज़ व अकारब मुकम्मल तौर पर उनसे इस्तिफ़ादा कर सकें। अज़ीज़ान मोहतरम, लिबरल पार्टी पाकिस्तान के बैनर तले और उसके स्टेज से इन दिनों आपके सामने 3 अहम तरीन प्रोग्राम पेश किए जा रहे हैं। उनमें से पहला है तफसीर कुरान पाक, फ़हमे कुरान के हवाला से, फ़हमे कुरान के उन्वान से आपके सामने कुरान पाक की तफसीर बयान की जा रही है। इसके 7 एपिसोड आपके सामने बयान किए जा चुके हैं। इसी तरह सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 33 एपिसोड्स आपके सामने बयान हो चुके हैं और तीसरे नंबर पर मेरी किताब जदलियाती लिबरलिज़म भी एपिसोड्स की सूरत में आपके सामने पेश की जा रही है। इसके 63 एपिसोड्स आपके सामने मैं बयान कर चुका हूँ। आज मैं अपनी किताब जदलियाती लिबरलिज़म का 64वां एपिसोड यानी 64th एपिसोड जो वो आपके सामने रखूँगा। अज़ीज़ान मोहतरम, पिछले एपिसोड में मैं आप पर यह बात वाज़े कर चुका हूँ कि एक दुबले पतले अंग्रेज़ नौजवान जॉन लॉक ने, जो इंग्लिस्तान के शहर रिंगटन में पैदा हुआ, उसने अपनी तहरीरों से मगरब में एक इनकलाब बर्पा कर दिया था। वो फ़र्द का बहुत ज़बरदस्त हामी था। फ़र्द के हवाला से उसकी तहरीरें जो थीं वो उन्होंने अहले मगरब में इनकलाबी कैफियत पैदा कर दी थी। हुकूमत पर 2 मकाले, उसकी बड़ी अजीम शान किताब है जिसके उसके अंदर मौजूद नज़रियात को और उसके अंदर मौजूद जो उसके ख़यालात थे उसको अमेरिका के ऐलानी आज़ादी का भी हिस्सा बनाया गया था। वो मैं पिछले एपिसोड में बयान कर चुका हूँ। तो जॉन लॉक की तहरीरों से अहले मगरब में जिन बड़े बड़े दानिशवरों ने उसकी तहरीरों से असर कबूल किया, उनमें ये 3 अफराद बड़े अहमियत के हामिल हैं। नंबर 1 वॉल्टियर, ये फ्रांस का एक नौजवान था और उसके साथ साथ स्विट्ज़रलैंड के ज़ां जैक्वस रोसो, और तीसरे थे अमेरिका के ऐलान आज़ादी के मुसन्नफ़ और अमेरिका के तीसरे सदर थॉमस जेफरसन। ये 3 आदमी ऐसे थे जिन्होंने जॉन लॉक की तहरीरों से बड़ा असर कबूल किया। समझ लीजिए कि वो जॉन लॉक के परस्तार थे या उसकी मतलब शागिर्द समझ लें उनको। ताहम उन्होंने जॉन लॉक के काम को आगे बढ़ाया, यानी कि वॉल्टियर ने और रोसो ने और इसी तरह जेफरसन ने। तो इनमें जो वॉल्टियर था वो तो मजहबी रवादारी का बड़ा ज़बरदस्त कायल था, क्योंकि जॉन लॉक मजहबी रवादारी का हामी था और उसने कहा था कि दौलत मुश्तरका के किसी भी मुल्क में अगर कोई हिंदू आबाद है, कोई मुसलमान आबाद है, कोई सिख है, कोई यहूदी आबाद है, तो उनको भी वही हकूक़ मिलने चाहिए जो उसके जो मतलब ईसाई जो हैं शहरी उनको हकूक़ मिलते हैं। इस तरह वो मजहबी रवादारी का हामी था। तो वॉल्टियर भी जॉन लॉक की तरह मजहबी रवादारी का ज़बरदस्त हामी था और उसने फ्रांस में मजहबी रवादारी के लिए जो काम किया उसमें उसने अपनी मतलब अपने आप को कुर्बान कर दिया। और फ्रांस का जो इनकलाब है वो वॉल्टियर जैसे इनकलाबी लोगों का मरहून मन्नत था। तो मजहबी तअस्सुब पसंदी के ख़िलाफ़ वो ज़िंदगी भर ये अपना वॉल्टियर जो था वो जिहाद करता रहा। तो इसी तरह मजहबी रवादारी के जो मतलब उसके ख़यालात थे, जो हकूक़ थे मजहबी रवादारी के हवाला से, उसकी तहरीरों ने फ़्रांस में उसकी निस्बत से इनकलाब बर्पा किया। तो रोसो की तहरीरों ने जो था वो आज़ादी और जमहूरियत और मुसावात के जदीद तस्वर दिए मगरबी माशरा को, अहले मगरब को। तो इसी तरह यानी कि सदी के आखिर तक, यानी कि ये जो सदी 18वीं सदी थी, इसके आखिर तक
اس کے آخری اشروں تک یہ لبرل نظریات جو تھے وہ مغربی دنیا میں ٹھوس شکل اختیار کر گئے تھے یا اختیار کرنے لگے تھے۔ تو اب مغرب میں فرد کو بہت زیادہ اہمیت دی جانے لگی تھی، اور فرد کی آزادی، اس کے جائیداد بنانے کے حق اور فرد کے فطری حقوق اور بیرونی پابندیوں سے اس کو آزادی دلانے کو جو تھی وہ اولیت دی جانے لگی تھی۔ اب مغربی سماج میں یہ سوچ کبھی تر ہو رہی تھی کہ جہاں سماج کو چلانے کے لیے، سماج میں قوانین کے نفاذ کے لیے جو مطلب خدا کے بنائے قوانین ہیں، اس کے ساتھ ساتھ سماج کے افراد جو ہیں، یہ سماج کے جو نمائندے ہیں، ان کے بنائے قوانین کو بھی نافذ کیا جائے اور ان کا بھی احیا کیا جائے اور ان کو بھی اجرا کیا جائے سماج میں، فطری قوانین کو۔ تو اس طرح فطری قوانین کو سماج کے استحکام کے لیے ضروری سمجھا جانے لگا۔ اس طرح سماج جو تھا اس میں حکومتی معاملات کو کم سے کم رکھنے کے مطالبات جو تھے وہ زور پکڑتے جا رہے تھے۔ حکومتی مطالبات کم سے کم، حکومت کی جو تھی وہ مطلب مداخلت یا در اندازی جو تھی وہ کم سے کم کی جائے، فرد کو زیادہ سے زیادہ آزادی دی جائے، فرد کو زیادہ سے زیادہ حقوق دیے جائیں۔ اس قسم کی جو باتیں تھیں کرنے والوں میں یا اس قسم کی تحریریں لکھنے والوں میں، جو لوگ بڑے بڑے لوگ تھے، جو بڑے بڑے دانشور تھے اور اہل مغرب کے جو بڑے بڑے مطلب فلاسفی تھے، ان میں آدم اسمتھ نمبر 1 اور نمبر 2 جیری بینتھم اور نمبر 3 جان اسٹارٹ مل، یہ 3 آدمی بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہیں۔ ان میں جو آدم اسمتھ تھے یہ سکاٹ لینڈ کے تھے، سکاٹ لینڈ میں پیدا ہوئے، اور انہوں نے زندگی میں پہلی مرتبہ انہوں نے آزاد تجارت اور آزاد منڈی کا تصور دیا، اور تجارت میں حکومت کی بے جا مداخلت کو یہ شخص سخت ناپسند کرتا تھا۔ یہ کہتے ہیں کہ تجارت کو آزاد ہونا چاہیے، حکومتی مداخلت اس میں نہیں ہونی چاہیے۔ تو اس نے تجارت کے جو قدیم نظریات تھے ان کو اس نے یک جنبش زبان مسترد کر دیا۔ قدیم نظریات یہ تھے کہ جس ریاست کے پاس سونا چاندی کے ذخائر زیادہ ہوں گے وہ اپنا جو ریاست جو ہے وہ طاقتور ہوگی، لیکن آدم اسمتھ نے اس نظریہ کو یک جنبش زبان مسترد کر دیا۔ اس نے بنیاد قرار دیا دولت کو، محنت کو، اس نے محنت کو دولت کی بنیاد قرار دیا، اور اس نے یہ بات بتائی کہ پیداوار میں اضافہ جو ریاست کرے گی وہ ریاست طاقتور ہوگی، سونا چاندی کے ذخائر جس کے پاس ہوں گے وہ طاقتور نہیں ہوگی۔ تو یہ قدیم نظریہ تھا کہ جس کے پاس سونا چاندی کے ذخیرے زیادہ سے زیادہ ہوں گے وہ ملک طاقتور ہوگا، وہ ریاست طاقتور ہوگی۔ لیکن آدم اسمتھ نے کہا کہ یہ بات نہیں ہے، کسی بھی ریاست کے طاقتور ہونے کا سب سے بڑا سبب جو ہے وہ اس کی محنت ہے، اور وہ افرادی قوت ہے۔ محنت افرادی قوت سے بنتی ہے، افرادی قوت ہوگی تو محنت کرنے والے ہوں گے، افرادی قوت سے کام لیا جانا ضروری۔ میں بھی یہ بات بہت دفعہ کہہ چکا ہوں، میرے سامعین میری اس بات کو پہلے سنتے رہے ہیں میری زبان سے، آج بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آدم اسمتھ نے یہ بات بتائی کہ کسی بھی ریاست کے پاس سونا چاندی کے جتنے بھی مرضی ذخائر ہوں وہ ریاست دولت مند نہیں ہے۔ دولت اصل میں محنت ہے، اور محنت فرد کرتا ہے، یعنی افراد کو زیادہ سے زیادہ محنت پر لگایا جائے، کام پر لگایا جائے۔ جس ملک کے زیادہ سے زیادہ افراد بیکار ہوں گے، کام نہیں کرنے والے ہوں گے، فارغ ہوں گے، گھروں میں بیٹھے ہوں گے، یا سود کے پیسے سے اپنے آپ کو پال رہے ہوں گے، بینکوں سے جو سود مل رہا ہے اس سے وہ اپنے آپ کو پال رہے ہوں گے، تو وہ ریاست ترقی نہیں کر سکے گی۔ ترقی کی راہوں پر وہی ریاست گامزن ہوگی جس کے افراد زیادہ سے زیادہ محنت کر رہے ہوں گے، کام کے اندر داخل ہوں گے، وہ ریاست ترقی پر ہوگی۔ تو آدم اسمتھ کا یہی نظریہ تھا۔ تو اسی طرح جان اسٹارٹ مل جو تھا، اس نے اپنی کتاب، اس کی شورفا کتاب ہے آزادی، اس کتاب میں اس نے اہل مغرب کو فرد کی آزادی کا تصور دیا، اور 19ویں صدی میں مغرب میں لبرلزم جو تھا وہ ایسے دانشوروں کی بدولت لبرلزم عام ہو چکا تھا 19ویں صدی کے آخر تک، 19ویں صدی میں۔ تو قدرت اس وقت جو تھی مطلب ان لوگوں پر مہربان تھی، تو اس وقت چونکہ یہ لبرلزم عام ہو چکا تھا، لیکن قدامت پرستی بھی تھی۔ اب قدامت پرستوں میں اور لبرل لوگوں میں مقابلہ شروع ہو گیا، لڑائیاں شروع ہو گئی تھیں، جنگیں شروع ہو گئی تھیں، مقابلے ہو رہے تھے، اور اس طرح جو لبرل انقلابی تھے انہوں نے بڑی بڑی حکومتوں کے تختے الٹ دیے۔ جی ہاں، وہ انقلابی لوگ تھے، تو انہوں نے بڑی بڑے جو بادشاہتیں تھیں مطلب، اور جو امریتیں تھیں ان کے تختے انہوں نے الٹ کر رکھ دیے، اور اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ اس کے نتیجے میں برطانیہ، فرانس، اسپین، جرمنی
اور آسٹریا، اٹلی، ہنگری اور اس قسم کے ملک جو تھے وہ وہاں لبرل جمہوری حکومتیں قائم ہو گئیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔